بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ کے؟ امید ہے آپ بہت خوش باش ہوں گے. دوستو، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایبٹ آباد کا علاقہ ہے، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اور برف باری بھی کافی ہوئی ہے، تو بہت ہی مزہ آ رہا ہے. ہم بہت ہی انجوائے کر رہے ہیں، دھوپ بھی ہلکی سی نکلی ہوئی ہے اور ہم لوگ انجوائے کرنے آئے ہوئے یہاں پہ پہاڑوں پہ گھومنے پھرنے آئے ہوئے. تو سوچا آپ کے ساتھ بھی ایک اچھی سی ویڈیو شیئر کریں، یقیناً آپ کو بھی بہت ہی مزہ آئے گا کیونکہ سنو فال جو ہے ہر کسی نے نہیں دیکھی ہوئی. بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو اس چاہت میں ہے، اس خواہش میں ہے کہ وہ بھی اس سنو فال کو انجوائے کریں، لیکن وہ کبھی آئے نہیں یہاں پہ. تو یہ ویڈیو ہماری آپ کے لیے ہے، آپ دیکھیں اور انجوائے کریں، بہت ہی مزہ آ رہا ہے. جی دوستو، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آدمی جو ہے اپنی چھت سے برف ہٹا رہا ہے، کیونکہ جب برف بہت زیادہ پڑ جاتی ہے تو لوگ سب لوگ اپنی چھتوں سے اسی طرح برف ہٹاتے ہیں جیسے یہ بھائی ہٹا رہے ہیں، کیونکہ چھت پہ برف زیادہ جمع ہونے سے چھت گرنے کا خطرہ ہوتا ہے یا لیکیج کا خطرہ ہوتا ہے، پانی ٹپکتا ہے. تو اس لیے یہ لوگ اسی طریقے سے اس برف کو ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں آپ کس طرح یہ آدمی جو ہے، یہ بھائی صاحب جو ہے برف کو ہٹا رہے ہیں. کسا حساب دے لگا شاید درون دیکھو دے لزور پکار دے. جی، اس بھائی کا کہنا ہے کہ یہ جو برف ہٹانے کا کام ہے یہ بہت ہی مشکل ہے، اس میں کافی زور لگتا ہے اور بہت ہی محنت درکار ہوتی ہے، لیکن ان کو مزہ بھی آتا ہے اس کام میں. مل بیٹھ کر چائے پیتے ہیں، گپ شپ بھی لگاتے ہیں اور ساتھ ساتھ کام بھی کرتے ہیں، تو بہت ہی انجوائے کرتے ہیں. یہ لوگ اپنی زندگی کو بہت خوشی سے انجوائے کرتے ہیں. جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو دوستو، ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے کرے. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.